बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो खतूत का बड़ा तज़किरा है। एक ख़त वो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा गया था कि हमें किस तरह से दबाव में रखा जा रहा है। उस ख़त पर पेशरफ्त हुई है। वो तो आप जानते हैं कि काजी फ़ैसल साहब ने टाल मटोल की आखिरी हद तक कोशिश की, लेकिन जब उन्होंने अपने साथी जजों का मूड देखा तो काजी फ़ैसल साहब फिर फुल कोर्ट बनाने पर तैयार हो गए। बहरहाल एक लंबे अरसे के लिए केस की समाअत को मुलतवी किया गया। 29 अप्रैल को उसकी दोबारा से समाअत होगी, तो उस पर क्या पेशरफ्त मज़ीद होती है वो देखा जाएगा। लेकिन हुकूमत की तरफ से, जैसा कि आज़म नदी तारड़ की तरफ से कहा गया कि ये मामला आसानी से निमट जाएगा, हुकूमत की तरफ से कैसे ये मामला आसानी से निपटाना है, हुकूमत क्या चाहती है। हुकूमत की नज़र में ये जज साहिबान 6 जिन्होंने ख़त लिखा है वो काबिल गर्दन ज़दनी है। हुकूमत, आज की हुकूमत उन जजों का भी बिल्कुल उसी तरह से वजूद बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है जिस तरह से इमरान खान का और दीगर अपने शदीद मुखालफिन का। बहरहाल देखते हैं कि काजी फ़ैसल साहब इस मामले को किस तरह से लटकाते हैं, तो इसका इंतज़ार करने की ज़रूरत है। जिस तरह से कुछ लोग ये चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश है कि इस पर एक्शन लिया जाए, नोटिस लिया जाए, कार्रवाई की जाए, तो काजी फ़ैसल साहब तो फिर काजी फ़ैसल साहब ना हुए अगर इस मामले को उनकी तरफ से गोल ना किया गया। तो दूसरा मामला भी खतूत के हवाले से है। कई खतूत लिखे गए सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान को और फिर लाहौर हाई कोर्ट के जज साहबान को भी। अगर ये ख़त नहीं लिखे गए जिसमें जिन ख़तों में बताया गया कि पाउडर था और धमकियाँ में ज़ुबान इस्तेमाल की गई है, उस हवाले से थोड़ी सी नहीं बल्कि काफ़ी पेशरफ्त सामने आई है। अब कहा गया है कि इन खतूत का जो मुख्तलिफ जज साहबान को लिखे गए, एक ही इनका मास्टरमाइंड है। कहीं पे उसने अपना नाम रेशम लिखा है, कहीं पे रेशमा लिखा है और कहीं पे गुलशाद लिखा है, लेकिन असल में ये एक ही किरदार है और एक ही पोस्ट ऑफिस में ये सारे ख़त पोस्ट किए गए थे। तो उस पोस्ट ऑफिस की सीसीटीवी फ़ोटोज़ अब तक सामने नहीं आ सकी। क्या कैमरे ख़राब थे या फिर कोई और वजह थी। बहरहाल थोड़ी सी पेशरफ्त हुई है। मामला चला गया है रेशमा और गुलशाद बेगम तक। तो इससे पहले आपने ये भी एक सुना होगा कि कोई उम्मे हरीम किरदार भी सामने आया था। वो किस हवाले से था? इमरान खान के हवाले से था कि इमरान खान जो कुछ कर रहे हैं, जो कुछ कह रहे हैं, ये मुल्क के मुफादात के ख़िलाफ़ है। वो एक किरदार भी तख्लीक किया गया था। तो अब देखना ये है कि रेशम, रेशमा और गुलशाद ये किरदार कहाँ से, किसने, किन मकासद के लिए तख्लीक किए हैं। अब इस हवाले से अदारे तहकीकात कर रहे हैं कि आर्सेनिक जो पाउडर उसमें इस्तेमाल हुआ, कहा गया है कि वो इतना ज़्यादा मोहलक नहीं है, बल्कि पहले ये बताया जा रहा था कि इंतहाई ज़्यादा मोहलक एंथ्रेक्स पाउडर इस्तेमाल किया गया है। लेकिन अब बात की जा रही है कि आर्सेनिक पाउडर इस्तेमाल किया गया है और दुकानों पर जो पाउडर मिलता है उसका रंग पीला है, जबकि इन खतूत में जो पाउडर इस्तेमाल किया गया है वो सफ़ेद रंग का पाउडर है। ये कहाँ से ख़रीदा गया, किसने ख़रीदा, इस पर तहकीकात बहरहाल हो रही है। अभी अदारे पंसार स्टोर पर भी जाएंगे, वहाँ भी तहकीकात करेंगे, वहाँ भी तफ्तीश करेंगे और हकीकत तक पहुँचने की कोशिश की जाएगी। जो भी शख्स, जो भी किरदार इसमें मुलव्वस है, तो उसके ख़िलाफ़ फिर क्या कार्रवाई होगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो क्या उस बंदे की तरफ से, उस किरदार की तरफ से सारा कुछ अपने तौर पर किया गया या फिर उसके पीछे भी कुछ लोग थे, कोई अदारे थे, कोई NGO थी या जो कुछ भी था। तो उम्मीद यही रखनी चाहिए कि जल्द मामला खुलकर सामने आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे शक ज़रूर गुजरता है कि CCTV कैमरों की फ़ोटो वो अब तक क्यों सामने नहीं आ सकी, जबकि बड़ी फ़ालियत के साथ ये कैमरे लगाए गए और काम करते रहे। तो इससे थोड़ा सा शक ज़रूर गुजरता है कि शायद इस मामले के पीछे भी कुछ ताकतवर किस्म की मखलूक मौजूद हो। बहरहाल देखते हैं कि इसका हतमी अंजाम क्या निकलता है, या किसी बेगुनाह को पकड़कर जिसके गले में फांसी का फंदा पूरा आ जाए उसको लटका दिया जाए, ऐसा मामला होता है। उधर लीगी लीडर एक बार फिर लड़ पड़े हैं। ये लीगी लीडर नए हैं। वैसे तो मुस्लिम लीग नून के अंदर भी लड़ाइयाँ होती रही हैं। सबसे बड़ी लड़ाई तो मरियम नवाज शरीफ साहबा की तरफ से
محسن نقوی کے ساتھ چھیڑی گئی ہے اور مریم نواز شریف صاحبہ اس میں اپنے آپ کو سر دست ابھی تک تو فاتح سمجھ رہی ہیں۔ وہ لڑائی کیا تھی؟ لڑائی یہ تھی کہ محسن نقوی وزیر داخلہ بنائے گئے اور مسلم لیگ نون کی طرف سے ان کو سینیٹر بنایا گیا۔ تو مسلم لیگ نون یہ سمجھتی تھی کہ اب یہ بندہ بھی ہمارے ہاتھ میں ہے، ہمارے گھڑے کی مچھلی ہے، جیسے اسے چاہیں گے کام نکلوائیں گے، کام کروائیں گے۔ لیکن محسن نقوی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کہیں اور کا لایا ہوا بندہ ہے، بڑا طاقتور ہے، اس کے پیچھے بہت بڑی طاقت ہے، وہ ان کو خاطر میں لانے والا نہیں ہے۔ تو اس کی طرف سے بھی پر پرزے نکالنے کی کوشش کی گئی۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ کیا کہ بطور وزیر داخلہ انہوں نے IG اسلام آباد اکبر ناصر کا تبادلہ کر دیا۔ وہ اپنی جگہ چھوڑ چکے ہیں، انہوں نے اپنا چارج چھوڑ دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی محسن نقوی کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ نئے IG اسلام آباد علی ناصر رضوی ہوں گے۔ علی ناصر رضوی وہ پنجاب میں DIG آپریشن ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے ان کو ریلیز کیا جانا تھا، لیکن مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے اعلان کیا گیا۔ ایک اور PCB میں بھی آفیسر محسن نقوی کی طرف سے مانگا گیا تھا۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کی طرف سے واضح طور پر کہا گیا کہ نہیں، ہرگز نہیں، آپ نے اپنی ٹیم بنانی ہے تو دوسرے لوگوں سے بنائیں، ہمیں ان لوگوں کی ضرورت ہے۔ گویا مریم نواز شریف صاحبہ ایک تو علی ناصر رضوی کی پروموشن، ان کی ترقی میں مخل ہو گئیں، رکاوٹ ڈال دی، اور دوسرا محسن نقوی کو باور کروانے کی کوشش کی کہ تمہاری کیا اوقات کہ تم ہمیں حکم دو اور ہمیں تمہارا بندہ ریلیز کر کے تمہیں دے دیں۔ تو ایک تو یہ لڑائی دیکھتے ہیں کہ کہاں تک جاتی ہے۔ محسن نقوی بھی ہار ماننے والے نہیں ہے، وہ کس حد تک جائیں گے؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو بالآخر سرنڈر کرنا پڑے گا۔ اب آ جاتے ہیں اس خبر کی طرف جس میں دو مسلم لیگی لڑ پڑے ہیں۔ یہ دونوں مسلم لیگی کون ہیں؟ لڑائی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ امیر مقام وہاں پہ وزیر ہیں، وفاقی وزیر ہیں، بڑے طاقتور سیاستدان ہیں۔ مشرف کے وہ پسٹل بدل بھائی رہے، میاں نواز شریف کے شاید وہ اچکن بدل بھائی ہیں۔ میاں نواز شریف کے ساتھ بھی ان کی گہری چھنتی ہے، گوڑی چھنتی ہے۔ تو ان کی طرف سے اپنے بیٹے کو سینیٹر بنوا لیا گیا۔ تو اس پر اختیار ولی خان، وہ خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون کے ترجمان ہیں، ان کی طرف سے اس پر شدید اعتراض کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہوا کہ ایک ہی خاندان میں وزارتیں بھی ہوں، سینیٹر بھی ہوں، قومی اسمبلی کے خصوصی ممبران بھی ہوں۔ انہوں نے اس کی شدید مخالفت کی اور کہا کہ ایسا نہیں ہونے دیں گے، لیکن وہ کس موقع پر کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ اختیار ولی نے اس وقت اپنا اختیار استعمال کرنے کی کوشش کی۔ امیر مقام کا بیٹا سینیٹر بننے والا ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں ابھی سینٹ کے انتخابات نہیں ہوئے۔ جیسے وہاں پہ الیکشن ہوگا سینٹ کا تو امیر مقام کا بیٹا وہاں پہ مسلم لیگ نون کا سینیٹر بن کر سامنے آ جائے گا۔ تو اختیار ولی کی طرف سے جو بڑا اعتراض کیا گیا، بڑا احتجاج کیا گیا، تو اس پر مسلم لیگ نون کے ایک لیڈر مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب وہ اپنے آپ سے باہر آتے ہیں تو شدید غصے کے اظہار کرتے ہیں، ان کو کھری کھری سناتے ہیں اختیار ولی کو، کہتے ہیں کہ ان کا بیان حقیقت کے بالکل منافی ہے۔ تو انہوں نے وضاحت نہیں کی کہ کس طرح سے امیر مقام، خود وہ وزیر ہیں، قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، بڑے طاقتور ہیں، اور ان کے بیٹے کو کیسے سینٹ کی ٹکٹ دے دی گئی۔ اختیار ولی کے خلاف مرتضیٰ عباسی کی طرف سے جو کچھ کہا گیا، تو یہ لڑائی مزید بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ویسے لڑائی تو نہیں ہونی چاہیے، مسلم لیگ نون کو کئی محاذ پر ایسی لڑائیوں کا سامنا ہے۔ اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے، ان کی حکومت کی طرف سے 6 جون سے کہا گیا ہے کہ 6 جون سے پلاسٹک شاپرز کا استعمال ختم کر دیا جائے گا۔ یہ منصوبہ کس کا تھا؟ عمران خان کے دور حکومت میں عثمان بزدار کی حکومت تھی، اس موقع پر مکمل طور پر پابندی لگا دی گئی تھی، شاپنگ بیگ پلاسٹک کے استعمال نہیں ہوں گے، اور کچھ عرصہ کے لیے ہم نے دیکھا کہ کاغذ کے بیگز اور کاغذ کے شاپرز وہ استعمال ہونے لگے ہیں۔ لیکن جیسے ہی عثمان بزدار کی حکومت جاتی ہے، حمزہ شہباز شریف صاحب اقتدار میں آتے ہیں اور اس کے بعد پرویز الہی بھی وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، تو اس دوران وہ شاپنگ کا وہ معاملہ بالکل پیچھے چلا جاتا ہے۔ شاپنگ بیگ بالکل اسی طرح سے استعمال ہونے لگتے ہیں جیسے پہلے ہوا کرتے تھے۔ تو اب وہی پروجیکٹ جو عمران خان کا پروجیکٹ ہے، وہی مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے تازہ کر کے پیش کیا جا رہا ہے۔ بہرحال بہتر ہے کہ شاپنگ بیگ کا استعمال کم از کم ہو یا پھر بالکل ہی نہ ہو، کیونکہ
اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صحت کے لیے انتہائی زیادہ، اور پھر اس سے جس طریقے سے پانی کی گزرگاہیں خصوصی طور پر گٹر بلاک ہو جاتے ہیں، وہ بھی ایک نئی مصیبت سامنے آتی ہے۔ بہرحال شاپنگ بیگ کا منصوبہ یہ بھی عمران خان کا بالکل اسی طرح کا منصوبہ تھا جس طرح سے کئی اور منصوبے تھے، ان میں ایک ای چالان کا منصوبہ بھی تھا جو بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا تھا، لیکن وہ بھی پھر ان لوگوں کے آنے کی وجہ سے، حمزہ شہباز اور اس کے بعد پھر پرویز الہی اور آج پھر مریم نواز شریف صاحبہ اور اس دوران پھر محسن نقوی صاحب، شاپنگ بیگ بھی ان کے دور میں بڑی بے رحمی سے استعمال ہوتے رہے اور ای چالان کا خاتمہ کر دیا گیا۔ تو ناظرین اس ویلاگ میں یہاں تک، اگلے ویڈیو میں کوئی مزید انفارمیشن لے کر آپ کے سامنے آئیں گے، تجزیہ کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔